बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुज़िश्ता वीडियोज़ में हमने ये जाना था कि नमाज के फ़राइज़ कितने हैं और नमाज की कौन सी शराइत हैं। उसके बाद आज की वीडियो में हम ये जानेंगे कि नमाज के अंदर वाजिबात क्या होते हैं, वाजिब की तारीफ़ क्या है और वाजिब के छूट जाने से नमाज पर क्या असर पड़ता है। नमाज होती है तो किस सूरत में होती है और किस सूरत में नमाज अदा नहीं होगी। नमाज के अंदर तकरीबन 14 वाजिबात हैं। इनमें से कोई वाजिब अगर छूट जाए, भूले से, गलती से छूट जाए, तो आखिरी में, नमाज के आखिर में सजदा साव करने से नमाज अदा हो जाती है। अगर कोई शख्स जानबूझकर कोई वाजिब छोड़ता है तो उसकी नमाज अदा नहीं होगी। नमाज के 14 वाजिबात हैं। सबसे पहला वाजिब जो है फ़र्ज़ की पहली 2 रकतों में और इसके अलावा सुन्नत, नवाफिल, वितर की हर रकत में क़िरात करना, ये फ़र्ज़ है। तन्हा नमाज कोई शख्स अगर पढ़ेगा तो फिर वो हर सुन्नत में, नफिल में, वितर में की हर रकात में क़िरात करेगा। और इसी तरह जो शख्स इमामत कराएगा फ़र्ज़ों की, तो उसके लिए फ़र्ज़ की जो पहली 2 रकात हैं इनमें क़िरात करना फ़र्ज़ है। दूसरा जो फ़र्ज़ है वो है कि फ़र्ज़ की तीसरी और चौथी रकत के अलावा, यानी इन 2 रकात के अलावा हर रकत में सूरतुल फातिहा पढ़ना, चाहे नफिल हो, सुन्नत हो या वितर हो। फ़र्ज़ की तीसरी और चौथी रकत के अलावा बाकी हर रकात के अंदर सूरतुल फातिहा पढ़ना ये वाजिब है। और तीसरा वाजिब ये है कि फ़र्ज़ की पहली 2 रकतों में और इसके अलावा बाकी हर रकत के अंदर, बाकी नमाज़ों में, यानी सुन्नत में, नफिल में, वितर में, हर रकत में सूरत मिलाना, ये तीसरा वाजिब है। और चौथा जो वाजिब है नमाज का वो है कि सूरतुल फातिहा को सूरत से पहले पढ़ना। यानी अगर कोई शख्स सूरतुल फातिहा से पहले सूरह इखलास पढ़ लेगा, कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ेगा, अब इस शख्स ने वाजिब तर्क कर दिया तो इस पर सजदा साव लाजिम आएगा। इसने सूरतुल फातिहा यानी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन पहले पढ़ने है और बाद में सूरत मिलानी है। इसी तरह 5वां जो वाजिब है रुकू, सुजूद और रकतों में तरतीब कायम करना, यानी तरतीब से अदा करना, ये 5वां जो था वाजिब था, यानी तरतीब कायम रखना रुकू और सुजूद और रकतों के दरमियान। छठा जो वाजिब है वो है कोमा, यानी रुकू के बाद सीधा खड़ा होना। ये रुकू करने के बाद सीधा खड़ा होना, ये है छठा वाजिब। 7वां वाजिब ये है जलसा करना, यानी जलसे में बैठना, यानी 2 जो सजदे हैं इनके दरमियान जो बैठा जाता है कुछ देर के लिए, इसे जलसा कहा जाता है, ये भी वाजिब है। 8वां जो वाजिब है वो है तादील अरकान, यानी रुकू, सुजूद वग़ैरह को इत्मीनान से अदा करना, यानी सुकून से अदा करना, ये 8वां वाजिब है। 9वां वाजिब ये है कि कादा उला, यानी 3 और 4 जो रकात होती हैं इनमें 2 कादे होते हैं। 2 रकात में तो 1 कादा ही होता है और इसके अलावा 3 रकात और 4 रकात वाली नमाज में 2 कादे होते हैं। पहले कादे में, यानी पहले एहतियात में बैठना, ये वाजिब है। फिर 10वां वाजिब ये है कि दोनों जो कादे हैं, यानी 4 और 3 रकात में जो 2 कादे होते हैं, इन 2 कादों में एहतियात पढ़ना, ये भी वाजिब है। और इसी तरह जो 11वां वाजिब है
وہ ہے کہ جو امام جب نماز پڑھا رہا ہوتا ہے فجر میں اور مغرب عشاء میں، یعنی فجر، مغرب اور عشاء، تراویح، عیدین اور وطر کی نماز جب وہ رمضان میں باجماعت ادا کرائے گا تو ان رکعتوں میں، ان نمازوں میں بلند آواز سے قرات کرنا واجب ہے۔ اور اسی طرح عصر اور ظہر کی نماز میں یعنی بلند آواز سے قرات نہیں کرے گا امام، اس کے لیے یہ واجب ہے، یعنی وہ اونچی آواز سے قرات نہیں کرے گا۔ قرات وہ صرف فجر، مغرب، عشاء، عیدین، وطر اور تراویح کی نماز میں وہ بلند آواز سے قرات کرے گا، یہ اس کے لیے واجب ہے۔ اسی طرح 12واں واجب یہ ہے کہ وہ السلام علیکم کے ساتھ نماز ختم کرے گا۔ اور 13واں واجب جو ہے وہ نماز میں یعنی وطر کی نماز میں دعائے قنوت کے لیے تکبیر کہنا، یعنی جب وطر کی نماز پڑھ رہا ہو، جب وہ تیسری رکعت میں، تو وہ تکبیر کہے گا، دعائے قنوت واجب ہیں۔ اور 14واں اور آخری واجب عیدین کی نماز کی جو زائد تکبیریں ہیں وہ اس کے لیے ادا کرنا واجب ہے۔ آج کی ویڈیو میں ہم نے جانا کہ واجب وہ ہوتا ہے کہ کسی ایک یا دو واجب کے بھولے سے چھوٹ جانے سے آخر میں سجدہ سہو ادا کرنے سے نماز ادا ہو جاتی ہے۔ اگر کوئی شخص جان بوجھ کر واجبات چھوڑتا ہے تو اس کی نماز ادا نہیں ہوتی۔ نماز کے اندر تقریباً 14 واجبات ہیں۔ سب سے پہلا واجب ہے فرض کی پہلی 2 رکعات میں اور اس کے علاوہ باقی تمام نمازوں میں ہر رکعت میں قرات کرنا۔ دوسرا واجب ہے فرض کی تیسری اور چوتھی رکعت کے علاوہ باقی ہر نماز کی ہر رکعت کے اندر سورۃ الفاتحہ پڑھنا، یعنی سنت، وطر، واجب، سنت، وطر، واجب، ان کی ہر رکعت کے اندر سورۃ الفاتحہ پڑھے گا۔ فرض کی پہلی 2 رکعتوں میں اور اس کے علاوہ باقی ہر رکعت میں، سنت میں، نفل میں، واجب میں، ہر رکعت میں وہ سورت ملائے گا۔ چوتھا واجب جو ہے وہ ہے سورۃ الفاتحہ کو پہلے پڑھنا اور دوسری سورت کو بعد میں۔ 5واں واجب یہ ہے کہ رکوع اور سجود اور رکعتوں میں ترتیب وہ قائم رکھے گا۔ 6واں واجب قومہ کرنا، یعنی رکوع کر کے سیدھا کھڑا ہونا۔ اور 7واں واجب جلسہ، یعنی 2 سجدوں کے درمیان اطمینان سے بیٹھنا۔ 8واں واجب جو ہے وہ تعدیل ارکان، یعنی ارکان کو، سجود، رکوع وغیرہ کو وہ اطمینان سے ادا کرے۔ 9واں جو واجب ہے وہ ہے قعدہ اولیٰ، یعنی 3 اور 4 رکعت والی نماز میں جو قعدہ اولیٰ ہوتا ہے یہ واجب ہے۔ اور قعدہ دوم، یعنی دوسرا قعدہ یہ ہے فرض۔ پہلا قعدہ جو 3 اور 4 رکعتوں والی نماز میں ایک قعدہ پہلا ہوتا ہے اور دوسرا بعد میں ہوتا ہے۔ پہلا جو قعدہ ہے وہ ہے واجب، اس کے علاوہ 2 رکعتوں میں ایک قعدہ ہوتا ہے وہ فرض ہے۔ اسی طرح 10واں جو واجب ہے وہ ہے دونوں قعدوں میں، یعنی پہلا اور دوسرا قعدہ، ان دونوں میں التحیات للہ تشہد پڑھنا یہ واجب ہے۔ 11واں واجب امام جو مسجد کے امام صاحب ہوتے ہیں، جو امامت کروا رہا ہوتا ہے، اس کے لیے فجر، مغرب اور عشاء، عیدین، تراویح، رمضان کی جو وطر کی جماعت ہوتی ہے اس میں بلند آواز سے یہ قرات کرے گا۔ عیدین کی نماز میں بھی، اس کے علاوہ ظہر اور عصر میں یہ خاموش یعنی بلند آواز سے قرات نہیں کرے گا۔ اسی طرح 12واں جو قعدہ ہے وہ ہے السلام علیکم کے ساتھ نماز ختم کرنا۔ 13واں جو واجب ہے وہ ہے نماز وطر میں دعائے قنوت کے لیے تکبیر کہنا اور دعائے قنوت یہ واجب ہیں۔ اور 14واں واجب جو ہے وہ عیدین کی نماز کے لیے جو زائد تکبیریں ہیں یہ واجب ہیں۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم نے یہ جانا کہ واجب کیا ہوتے ہیں، واجب چھوٹنے سے نماز پر کیا اثر پڑتا ہے، واجب کتنے ہیں
اور اگر یہ چھوٹ جائیں تو نماز کس طرح صحیح ہوتی ہے اللہ تبارک و تعالی میرا بیان کرنا، آپ کو سننا اپنی بارگاہ جناب میں قبول و منظور فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔